अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम फ़ज़ाइल आमाल की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है तज़किया नफ्स। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व नफ्सिन व मा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तमाम किस्म की तारीफ़ात अल्लाह वहदहु ला शरीक, खालिक़े कायनात, मालिक अर्ज़ समा और मुदब्बिर इंसुजा के लिए हैं। उसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन किराम, मैंने सूरह शम्स सूरह नंबर 91 की 4 आयतें, आयत नंबर 7, 8, 9 और 10 आपके सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से मेरी तकरीर का उन्वान है तज़किया नफ्स। तज़किया का माना है पाक को साफ करना, नफ्स का माना है जान, दिल को पाक को साफ करना। किस नाहिए से पाक को साफ करना? दिल की जो गंदगियां हैं उसको साफ करना, रूह को साफ करना। एक तो बदन का ज़ाहिरी हिस्सा होता है उसको पाक करना, बदन का जो अंदरूनी हिस्सा है रूह को ग़िज़ा पहुंचाना। हम और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जिस्म को बढ़ने के लिए हम खाते हैं, पीते हैं, हमारे जिस्म के लिए हवा की ज़रूरत है। हम ये भी जानते हैं कि हमारे जिस्म के अंदर एक रूह है, उस रूह की बड़ी अहमियत है, उस रूह को भी ग़िज़ा चाहिए। उस रूह को ग़िज़ा हम कैसे देंगे? उस रूह की जो ग़िज़ा है नेक काम, नेकी की बातें करना, नेक काम सुनना, नेक काम पर अमल करना। उसको जो ग़िज़ा मिलेगी नेक काम से मिल सकती है। अगर मैं एक जुमला ये कहूँ तज़किया नफ्स के ताल्लुक से कि नफ्स को पाक को साफ करना, तो ज़ाहिरी सफाई तो है ही, दिली सफाई भी करना और अल्लाह के लिए लगा देना कि आदमी अल्लाह के बताए हुए तरीके पर चलने वाला हो जाए और बुराइयों से रुक जाए। इसकी कुरान और हदीस में बड़ी अहमियत है। जितने भी अंबिया आए, तमाम अंबिया का मकसद तज़किया नफ्स, कि वो लोगों का तज़किया करें, लोगों को पाक व साफ करें, यही उनका मकसद था। अल्लाह ने कहा सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 36, वलक़द बअसना फ़ी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत ताग़ूत, कि हमने हर उम्मत के अंदर एक रसूल को भेजा किस काम के लिए? कि तुम लोग अल्लाह की इबादत करो और बुतों की पूजा न करो। तज़किया नफ्स की बड़ी अहमियत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में क्या जिक्र किया है, ज़रा हम गौर करें। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 129, रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिक व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ मांगी कि ऐ अल्लाह, इन्हीं में से एक रसूल को भेज जो रसूल तेरी आयत तिलावत करे, उन्हें किताब सिखाए, हिकमत की बातें सिखाए, उनका तज़किया करे। बेशक तू गालिब है, हिकमत वाला है। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ कई सालों के बाद पूरी हुई। तो कभी आदमी को मायूस नहीं होना चाहिए कि दुआ फ़ौरन कबूल नहीं हो रही है, क्यों ऐसा हो रहा है? कबूल नहीं होगी, कभी बाद में भी होगी, कभी अल्लाह ताला उसके बदले हमारा दूसरा काम कर देगा, तो कभी ऐसा होगा कि अल्लाह ताला आखिरत में हमारे लिए ज़ख़ीरा बना देगा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ की थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस किए गए, रहमतुल लिल आलमीन बनाए गए। अल्लाह ताला ने तज़किये के बारे में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और भी कहा है। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 151, अल्लाह ने क्या कहा? कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमह व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तालमून। हमने तुम्ही में से एक रसूल को भेजा है जो हमारी आयतें तिलावत करते हैं, तुम्हें किताब और हिकमत की बातें समझाते हैं, तुम्हारा तज़किया करते हैं, यानी सीधे रास्ते पर तुम्हें लगाते हैं और तुम्हें वो चीज़ें समझाते हैं जो तुम नहीं जानते थे। अल्लाह ताला ने तज़किया के बारे में और भी कहा। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 164, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयाति व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह
وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اللہ تعالیٰ مومنوں پر احسان جتلا رہا ہے کہ انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا جس رسول کا کام کیا تھا، وہ اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرتے، ان کا تزکیہ کرتے، انہیں کتاب و حکمت کی باتیں سمجھاتے۔ اس سے پہلے لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے۔ سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 آیت نمبر 2، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن كانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ وہی اللہ تعالیٰ جس نے امیوں میں ایک رسول کو بھیجا، اس کا کام کیا تھا؟ کتاب اور حکمت کی باتیں سمجھائے، ان کا تزکیہ کرے۔ اس سے پہلے لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے۔ تو تزکیہ نفس کی بڑی اہمیت ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا جان خراب کیسے ہوتا ہے؟ ہم اور آپ خراب کیسے ہو جاتے ہیں؟ غلط راستے میں ہم اور آپ کیسے چلے جاتے ہیں؟ سیدھے راستے پر ہم اور آپ کیوں نہیں چلتے ہیں؟ ذرا اس طرف بھی دھیان دینا ہے۔ ہمارا دل کیسے خراب ہو جاتا ہے؟ ہم برائیاں کیوں کرنے لگتے ہیں؟ بہت ساری وجوہات ہیں۔ اگر ہم ان وجوہات پر غور کر لیں، ان بیماریوں کو ہم تلاش کر لیں، تو دوا دینا بالکل آسان ہے۔ جب تک ہم صحیح بیماری نہیں تلاش کریں گے، اس وقت تک کوئی بھی دوا سیٹ نہیں ہو پائے گی۔ پہلے ہم بیماری کو چنیں، پھر اس کا علاج کریں۔ ہم اور آپ جب غور کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ہمارے نفس کو خراب کرنے کے لیے بہت ساری طریقے اپنائے جا رہے ہیں۔ ہمارا نفس جو خراب ہو جاتا ہے، ہم غلط کام جو کرنے لگتے ہیں، اس کے لیے بہت سارے طریقے ہیں۔ بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آ جاتی ہے جس کی وجہ سے ہم غلط کام کرنے لگتے ہیں۔ اس میں سے ایک اہم چیز تو یہ ہے کہ بہت سارے آلات آ گئے ہیں، ہمارے اخلاق کو خراب کرنے کے لیے چیزیں آ گئی ہیں۔ فلموں کے ذریعے ہمارے اخلاق خراب ہو رہے ہیں، برائیاں بڑھتی چلی جاتی ہے۔ تو جب برائیاں سامنے ہوتی ہے تو لوگ بھی چاہتے ہیں، جو اچھے لوگ ہیں وہ بھی غلط ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ کیسے رکیں گے؟ غلط کام کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اس کا نفس بھی ظاہری چیزوں کو پسند کرتا ہے، اور جو چیز سامنے نظر آتی ہے لوگ اسی کو اہم سمجھتے ہیں۔ سامنے جو چیز نظر آئے اسی کو اہمیت دیتے ہیں، اس لیے ہمارا نفس خراب ہو رہا ہے۔ جو لوگ برائیاں پھیلا رہے ہیں، چاہے اخبارات کے ذریعے ہو، ٹیلی ویژن کے ذریعے ہو، کسی میگزین کے ذریعے ہو، حسن کے مقابلے کے ذریعے ہو، کسی اور طریقے سے بھی ہو، سیریل کے ذریعے ہو، جس طریقے سے بھی برائیاں پھیلا رہے ہیں اور لوگ اس میں ملوث ہو رہے ہیں، تو دنیا میں تو ان کو کچھ فائدہ ہے ہی، لیکن آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ دنیا ہی میں اللہ نے چیلنج کر دیا ان کو، یہ کہا وقتی طور پر لگتا ہے کہ وہ لوگ سکون سے ہیں، لیکن سکون ملتا کہاں؟ جو لوگ برائیاں پھیلا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 19۔ جو چاہتے ہیں کہ برائیاں مومنوں میں پھیلے، ان کے لیے دردناک عذاب ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو ہمارے نفس کے خراب ہونے کے کئی اسباب ہیں۔ ایک سبب تو یہ ہے کہ ہم نے اپنے پیدائش کے مقصد ہی کو نہیں سمجھا۔ انسان جو سب سے زیادہ عقل مند ہے، اللہ نے جس کو بنایا ہے، وہی انسان اپنے پیدائش کے مقصد کو بھول گیا ہے۔ وہ کیا سمجھا ہے کہ ہم دنیا میں اس لیے آئیں کہ کھائیں، پئیں، عیش کریں اور مر جائیں، بس۔ یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بیکار نہیں بنائی ہے، ہر چیز کی اہمیت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو بے مقصد نہیں بنایا، یوں ہی بنا کر چھوڑ دے۔ کوئی بھی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی گئی ہے، کوئی بھی چیز نکمی نہیں ہے، بلکہ ہر چیز کی اہمیت ہے۔ تو آدمی، انسان جو ہے، وہ اپنے پیدائش کے مقصد کو بھول گیا، اس لیے وہ غلط راستے کی طرف چلا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جناتوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، کہ انسان اللہ کی عبادت کرے، اس کے بتائے ہوئے طریقے پر چلے، یوں ہی نہیں کھائے پیے اور جوان ہو بوڑھا ہو اور اس طریقے سے مر جائے۔ یہ زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ جو لوگ عقل مند ہیں وہ سوچتے ہیں، غور کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو پیدا کیوں کیا ہے۔ عقل مند لوگ کون ہیں؟ وہ لوگ جو غور کرتے ہیں۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 190 اور آیت نمبر 191۔ کیا کہا اللہ نے؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ اللہ نے کہا بے شک آسمان و زمین کی پیدائش میں، دن اور رات کے آنے جانے میں یہ نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے عقل مند وہ ہیں جو اللہ کو یاد کرتے ہیں، اٹھ کر بھی
بیٹھ کر بھی، لیٹے ہوئے بھی، اور وہ غور و فکر کرتے رہتے ہیں، ربنا ما خلقت ھذا باطلا، اے اللہ تو نے ان چیزوں کو بیکار نہیں بنایا۔ آسمان کو یوں ہی بیکار بنا دیا کہ کھڑا رہے، زمین کو یوں ہی بیکار بنا دیا؟ نہیں، دن اور رات کا آنا جانا اس چیز کی دلیل ہے کوئی نہ کوئی پیدا کرنے والا ہے اور کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے۔ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، اے اللہ تو نے ان چیزوں کو بیکار نہیں بنایا۔ سبحانک فقنا عذاب النار، تیری ذات پاک ہے، تو ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے۔